السلام علیکم ٹو آل آف یو. آج کا ولاگ ایسا ہے کہ آپ دوستوں کے لیے خاص ولاگ بنائے ہوئے رمضان کے متعلق. اور سین کچھ ایسا ہے کہ ہم اور ہمارے پیر اساتذہ ہم جا رہے ہیں چائنا پورٹ, تو آگے کی ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں. چلو, جانے سے پہلے ہمیں کچھ تیاریاں کرنی ہوگی اس حوالے سے کہ ہم اپنے لیے کھانے پینے کا بندوبست تو ضرور کریں گے. اور ہم سب سے پہلے آئے الرحمان بریانی, یہاں سے رحمان بریانی اٹھائیں گے. آج ہم لوگ جا رہے ہیں رحمان بریانی بھی صحیح ہے, اور ہم لوگ افطار پارٹی آج صحیح ہے, اور سر والوں نے رحمان اٹھایا. ہم نے 10 ڈبے رحمان اٹھایا, تربوز اٹھایا. ابھی ہم لوگ جائیں گے, شاید آپ کو آگے ویڈیو بتائیں گے. Now timing a prayer. نماز پڑھ لی ہے, صحیح ہے سجاد بھائی. نماز ہم نے پڑھ لی, ابھی چلتے ہیں نا. ہمارے باقی دوست آئے, اور دوسرا ارشد بھائی جو ہے وہ بائک پہ, اور سامان لے رہے باقی سموسے وغیرہ. صحیح ہے, ہاں ابھی ہم لوگ انشاءاللہ نماز تو ہم نے پڑھ لی, ابھی ہم جانے والے. صحیح ہے, ہم آ چکے چائنا پورٹ. وہاں سر والے کھڑے ہوئے, سر ریان, اور یہ سر باسی جا رہے ہیں, ممتاز بھائی, شوکت, یاسین, سجاد, اور یہ میں ہوں. ابھی ہم لوگ چائنا پورٹ آ چکے, اور افطاری کا ٹائم نزدیک ہے. صحیح ہے, اور کچھ تیاریاں ویاریاں کرنے ہیں, پھر انشاءاللہ ہم لوگ افطاری کی ویڈیو بھی آپ کو دکھائیں گے. سر جی ابھی کیا کر رہے ہیں؟ کھانا کھائیں گے اور پھر گھر جائیں گے. کتنا آرام سے بائک چلائے گا, حادثہ ہو جائے گا. یہ لوگ اپنی مصروف میں پکچر وغیرہ. اذان ٹائم دیکھا. ہم لوگ نے افطاری کر لی ہے, صحیح ہے, اور افطاری کرنے کے بعد ابھی ہم لوگ کا پیٹ بھی بھر گیا. اور شوکر بھائی افطاری وغیرہ ہو چکے, اور تھوڑی دیر بعد ہم لوگ ان شاء اللہ یہاں سے روانہ ہوں گے. اور آج کا دن ماشاء اللہ اچھا گزرا. تو ویڈیو کے ساتھ ساتھ ہم نے کچھ پکچرز لے لی تاکہ ہماری یادگار بن سکے, اور لاسٹ میں ویڈیو کو ختم کرنے کے ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے, ویڈیو کو شیئر کرے تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک آ سکے.